سارے بھائی صاحب کریے سنت تو میاں صاحب ان ٹائم چیئرمین ہو راہ جو ونی پانچو اتنے پولیس بھی نہ ہوئی میاں صاحب ہوا اصل مانگ آزاد کرایا میاں تاں جو چھوکر ذوری اگوا کرے کھنی تو ونے سے اگوا کرے تر اساں باہے مسلمان ہو تو جو راج کی صاحب ہزار چھوکر وینجو اساں او میاں سلام یا ان جا باہر یا ان جو میاں صاحب جو پٹ یا پوٹرو کو اچے کھڑی وے گھروں اساں چارو کھڑی نے اساں دی عمر 3 سال 4 سال میاں اصل میں ننڈڑو ہوں اصل گھر میں اما نے ابا نے پیسہ دوری کھیسے کو کری وی ماں ہندو ہاں تو بھائی ماں کے چھو چند میاں صاحب پٹ یا پیو بھائی آیا ہندو بھائی نہیں کریا تو ماں چن سال کری ماں کے میاں صاحب تو نہ کیا تو مسلمان تھی کری بھی نہ میاں صاحب جو ہندو ہو جی ماں مکھی ہوں اصا پنچایت کے گھری تو بابا جو بار آیا تو ملو بار جن سی میاں صاحب اصل ملے تو ایک شاہ جی سا نام امر مکھی ہاں ہن چوتھو بھی اصل مکھی یہ ہندو پنچایت سب گھرائے ماں کے نہ چڑیا تو بھائی تے بار جلو تو بھائی یہ بار ہر کو پانچ گھر میں جلدو نا بھلے اصا ہندو جی بار ونے تھا مسلمان جا بار گھنا تھا ونے کورٹ میں جی مطلب ونے تو جج صاحب چے تو ہل بابا تو جو کچھ کون ان جو ماں ہی روئے تھے ان پیو ہی روئے تو مسلمان جا بھی ونے تھا نا جو ہاں اچھی میاں صاحب تے پئی بھائی اے میاں صاحب اے کم کردو ہا تو بھائی جڑی کورٹ مسلمان دے لائے بیٹھی ہوا تو میاں صاحب کورٹ نہ ہے جج تے نہ ہے جو فیصلہ کرے چھ تو بھا ہے تو مسلمان جے کوئی ایندو تو پان دو میاں صاحب جو یو اساں نا پینچا نا یو ہی ایگریمنٹ تو ایندا وے تو جو ماں پیو بھیڑ بھا سب ملو انہیں اصل اگلی ملے تو میاں صاحب کے جی ہے پنچایت آئی میاں صاحب سے کہیں نہ ملا انہیں بغاوت شروع کری مجھے خلاف میاں صاحب کے خلاف بھائی نام مل انٹی جو مکھی رہا یہ ہی ظالم آ جو میاں صاحب سے ملی کر مسلمان کرے جو اعلان کرے پر ہن کے جان چھنو ہاں پو تا جو ہندو تو پو مسئلہ تو من حل تھی ویندو کیڑو جو تا سپورٹ دا کیو میاں صاحب کے سپورٹ دا کیو میاں صاحب تو پانی وہ پانی ایمان تے ہن سائیں بھلے ماں ہو جا اج ماں بھی چاہ جو رو چا میاں صاحب مسلمان چھا تو کبھی نہ چھڑی دو ماں کے ایمان نا میاں صاحب پانی ایمان تے زرداری صاحب کے جواب نہیں چھ سکے ہاں پانی پارٹی کے جواب نہیں چھ سکے اساں ہندو دے لائے کو نہ کدو او اللہ سائیں ان کے تے تو ماں پانے ایمان تے تو پانے ایمان تے یہ کون جو میاں صاحب زوری کیسا کرے تو زوری کچھ ہی کون ہے یہ صرف پروپگنڈا ہے راج بڑا پیسہ کمایا چاندیو تھا بھلے ہاں یہ مانی بھرے بھی چلو جب گاڑو دو اسد چاندیو اسد تو وہ ہی تو شاہر ہوں ماں کے چیو بابا تم بے گال کر بابا جو تم ملنو آ رنکل تھا یا گال ایک رنکل نہ تھی اتھے سال 18-19 گھر تھا 18-19 گھر تھا ہاں سجا سجا گھر نہ سجا گھر نہ بار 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 اچھا اچھا ہاں تو بھائی وہ وہی کرے ٹیبل ٹاپ تھی ہاں ٹیبل ٹاپ کرو ان میں یہ جو ڈاکٹر سیوا کو ان کے بھر تو میاں صاحب نے نہ ہو بھائی میاں صاحب یہ ہو پنچا بدل تو بھائی تو بار بچہ سب وٹھی جو
ایمانداری گال تو ایکڑی میں چھوکرو سانے مسلمان تھیو میاں صاحب کے پلا کھنی او پٹن پیا گھر میں پا ہتے میاں صاحب چپ کے بیٹھو بچو با تو جو حقا تو جو حقا ماں جو یہ حق نہ ہو مسلمان تھیو تو ہاں جو یہ حقا تو ہاں جی ماں جو بار ہو جے ہنمان جی اگر تو گال کرے بھلے مسلمان ہو جے وہ کوٹ بھی چھا تھی کرے یوں تھی کرے یوں مارو ہی تو ان وہ تھی وی کوٹ اے میاں صاحب تھی وی مت بھی گال صحیح ان مذہب یو نہ تو چے میاں صاحب تو بھلے نامو ہو جے کیر ہو جے ماں ان کے جواب نہ تو دے جے پر تا پانا سا ہی اچھا کرن تا جے چوتا تا میٹھی میٹھی کو کون تو کرے خاندان مان پھر دی چھو یہ سب یہ گندا مانو تو کون ہے نا ساری کمیونٹی او میاں صاحب کے منی دائیں میاں صاحب کے بھی منی دائیں اساں دی کمیونٹی جے مانو منی دائیں صرف جے کٹر مانو جے مان تو بدا کام دے مانو سوشل بائیکاٹ تو جو کہو تو کہ مجھو سوشل بائیکاٹ تو نہیں نہیں سوشل مطلب بائیکاٹ کہ جو نہیں تو انہی مانو کے جے کا چند مانو بھلا سوشل کرے ویندا تو جو چھا چھو ہاں بھی ماں الیکشن لڑی ہے تو ماں پنجاب ماؤں سے ہارے ہوں پانی کمیٹی میں ہاں جے کو کھٹی ہو وہ میاں جے حق میں اخلا مخالفہ مخالفہ ہاں وہ چے تو جبری مذہبی تبدیلی میاں مٹھو کرے تو نہ نہ نہیں نہیں ماں سے وہ میاں سارے مانو رہے ہوا چاہتے میاں صاحب کرے سے دوچ نہ کرے ہوا کرے شاہ ارے میاں صاحب پانچ مذہب کے کرے چپ ہے سب نے ہاں اساری کمیٹی جا چھوکرا ملے نا ہاں بھائی الا چا چا کے سن کر میاں صاحب وسی نا میاں میاں صاحب پٹن نہ کہ بھی کچھ مانو نے یہ منا ہلایو اپ کوڑا لا سے منا میں مٹھو صاحب جو کا مانو کے اگوا اپ کرائیں دو اپ بند رہیں دو اپ دھن کیوں جا رہیں دو اپ انن معاملن میں اج تے زندگی میں تو یہ نا سمجھو اپ پانی میں اور تو میاں صاحب سپورٹ کیا سر اسانجا بھائی صاحب کھڑی ہے سمجھ تو میاں صاحب ان ٹائم چیئرمین را جو ونی پانجو اتے پولیس بھی نہ ہویا میاں صاحب ہویا اسانے ماموں آزاد کرایا میاں صاحب کہ نہ کہ آنے سانا کہیں ٹکے رہا ہوں پاس آنے مرشد ہویا را کی صاحب اتے تو ہی خون تھی بھی میاں صاحب چاہتا ہوں بلائی کہتا وہ سوچ سمجھ دے ہر مانو جی پانچ ہے